يجب الغسل الاغتسال. غسل كب واجب ہوتا ہے؟ الاول اسلام الكافر، كافر اذا اسلم يجب عليه ان يغتسل. پہلی بات یہ ہے کہ اگر کوئی کافر اسلام لاتا ہے تو اسلام لانے کے بعد اسے غسل کرنا پڑے گا. الثاني موت غير الشهيد، اي مسلم يموت لابد يغسل، الا الشهيد لا يغسل. اگر کسی شخص کی وفات ہو جاتی ہے تو اس میت کو دھویا جائے گا، نہلایا جائے گا، غسل دیا جائے گا سوائے شہید کے. نعم، المرأة اذا طهرت من الحيض او النفاس لابد تغتسل. اسی طریقے سے مرد عورت اگر وہ حیض اور نفاس سے پاک ہوتی ہے تو ضروری ہے کہ وہ غسل کرے. نعم، الرابع الجنابه. اور چوتھی چیز ہے کہ وہ جنابت ہے. الجنابه كيف تاتي؟ تاتي من الجماع. جنابت کیسے آتی ہے؟ اس کے جو طریقے ہیں ان میں سے ایک طریقہ یہ ہے کہ وہ جماع کے بعد وہ آتی ہے. او نزول المني من نائم او مستيقظ. یا منی کا انزال ہونا، چاہے وہ سویا ہو یا وہ بیداری کی حالت میں ہو. والله اعلم. اللہ بہتر جانتا ہے.